बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, 2 दिन पहले खबर आई थी गुजरावाला से, जहाँ पे गुजरावाला की एक मशहूर बेकरी के मालिक जो है उनके बेटे के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया गया था कि उन्होंने अपनी बीवी जो है उसको जहर दिया और जहर दे के उसको मार दिया। ये लड़की जो है, इसका वीडियो बयान जो है ये सोशल मीडिया पर बहुत वायरल हुआ और इस वीडियो बयान के अंदर वो लड़की जो है तमाम तर वाक़या अपना बताती हुई नज़र आती है और उसके थोड़ी ही देर के बाद उसकी डेथ हो जाती है। जिस वक्त वो ये बयान रिकॉर्ड करा रही होती है उस वक्त उसकी हालत बहुत ख़राब होती है। इस लड़की का नाम किरण शहज़ादी है। इसकी मुख्तसर सी मैं स्टोरी आपको बता देती हूँ। सोशल मीडिया पे ये स्टोरी बहुत वायरल हुई है, इसके आपको बैकग्राउंड तो पता होगा, लेकिन अब इस केस के अंदर लेटेस्ट जो डेवलपमेंट हुई है, एक और ही कहानी और बिल्कुल ही मुख्तलिफ स्टोरी जो निकल कर सामने आई है। ब्यूरो चीफ हैं एक्सप्रेस न्यूज़ के हाफिज़ शाहिद साहब, और बहुत ही ज़बरदस्त ब्यूरो चीफ हैं, बड़े अच्छा रिपोर्ट करते हैं और वहाँ पर चूँकि बहुत ग्राउंडेड है गुजरावाला में, उन्होंने मुझे तमाम डिटेल्स दी हैं, वो भी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। बल्कि उनसे हमारी बात हुई है, वो गुफ्तगू मैं आपको सुनवाती हूँ। अच्छा, पहले तो आप ज़रा इधर सुनिएगा कि ये स्टोरी क्या है। किरण शहज़ादी इस लड़की का नाम है और उमैर अफजल नामी शख्स के साथ, जो कि अलमिराज बेकर्स हैं गुजरावाला में, उसके साथ इसकी शादी होती है। लेकिन ये शादी इस लड़की की पहली शादी नहीं है, इस लड़की की इससे पहले भी एक शादी हुई होती है और ये शख्स जो है ये इस लड़की के पीछे पड़ जाता है, ये इसका घर ख़राब कराता है और इसको वहाँ से तलाक दिलवाता है। तलाक दिलवाने के बाद ये शख्स इसके बार बार घर वालों के पीछे जाता है, अपने घर वालों को लेकर, और इससे शादी करता है। ये शख्स ऑलरेडी मैरिड था, इसकी 2 बच्चे भी हैं। फिर इस लड़की की इससे शादी हो जाती है, लेकिन शादी के बाद ये एक दिन भी सुकून का नहीं देखती। एक तरफ तो उसको इस शख्स के बच्चे जो हैं वो संभालने होते हैं, लेकिन दूसरी तरफ इस उमैर नामी शख्स का जो रवैया है इसके साथ बहुत ही जालिमाना था, न सिर्फ इसका बल्कि इसके ससुर का भी। अच्छा, ये लोग जो है मॉडल टाउन गुजरावाला में रहते हैं, बड़ी बड़ी कोठियाँ हैं, बहुत अच्छे खाते पीते लोग हैं, बड़े बड़े घर हैं। मुझे जिस तरह से हाफिज़ साहब ने बताया, उन्होंने कहा है कि इनके घर के जो काफ़ी बड़े बड़े घर हैं और काफ़ी एक कहना चाहिए बाहर लॉन होता है, लॉन के आगे दूसरे घर होते हैं, जिसका मतलब ये है कि घर से निकलने वाली आवाज़ें जो है बाहर इस तरह से सुनी तो नहीं जा सकती, लेकिन इनकी घर की कहानियाँ बहुत सी बाहर आई हैं, वो सब भी आपको बताऊंगी। और क्या वजह है कि ये लड़का उमैर जो है ये इस कदर गुरूर का शिकार है और इस कदर लोगों को धमकियाँ लगाता फिरता है, किस बिना पर। इसके वालिद को एक रात थाने में रखा भी गया था, लेकिन उसके बाद एक वीडियो वायरल होती है जिसमें देखा जाता है कि इसके वालिद को बड़ा प्रोटोकॉल दिया जा रहा है थाने के अंदर, लेकिन उसकी भी कहानी जो है उन्होंने मुझे बताई है हाफिज़ शाहिद भाई ने, मैं वो भी आपको सुना देती हूँ। लेकिन अब इस लड़की ने जो मरने से पहले बयान रिकॉर्ड कराया वो बड़ा ही तकलीफ दे था। उस बयान के अंदर वो बताती है कि किस तरह से मेरी इस शख्स से शादी होती है और उसके बाद ये शख्स मुझ पर कितना टॉर्चर करता है। मैं इसके बच्चों को भी संभालती हूँ, नौकरानियों की तरह इसके घर में रहती हूँ। इसके वालिद का और इसका रवैया मेरे साथ अच्छा नहीं है, बल्कि यहाँ तक कि इसके घर के बारे में एक बड़ी ही अजीब सी कहानी भी सामने आई है, वो भी आप हाफिज़ साहब की ही ज़ुबानी सुनेंगे। इस वक्त मैं आपको इस कहानी के बारे में बताऊँ। अच्छे से कहा कि मेरा शौहर जो है मुझे बहुत मारा भी करता था, ये एक साइको भी है। उसके बाद वो कहती है वो घर छोड़कर चली जाती है अपनी माँ के घर। उसके पीछे भी एक कहानी है जिसमें कुछ नाजायज़ ताल्लुकात की कहानी है, औरतों को घर लेकर आने की कहानी है, ये सब कुछ भी होता है। उसके बाद ये अपने घर चली जाती है नाराज़ होकर। बकौल इसके इसको मार के निकाला गया था, लेकिन जो हमारी इन्फॉर्मेशन है ये नाराज़ होकर अपनी माँ के घर चली जाती है। वहाँ पर ये काफ़ी दिन रहती है और उसके बाद क्या होता है कि इसका ससुर और मियाँ जो है इसको लेने के लिए वहाँ पहुँचते हैं इसके घर, वहाँ से इसको लेते हैं बकौल इसके, ये इसका बयान है। बयान भी मैं आपको मुख्तसरन सुना देती हूँ आगे। उसके बाद ये इसको लेके जाते हैं और वापसी पर इसको एक पार्क में रुकते हैं और वहाँ पर एक शरबत जो है इसको पिलाया जाता है। ये शरबत पीती है और इसकी हालत गैर होना शुरू हो जाती है और ये कहती है कि मैंने अपने भाई को फ़ोन मिलाना शुरू किया। फिर उसके बाद ये लोग मुझे वहीं पार्क में छोड़ कर चले गए और मेरा भाई जो है वो आता है और वो मुझे हस्पताल लेके जाता है। हॉस्पिटल ले जाने के बाद इसके भाई ने एक बयान भी रिकॉर्ड कराया है, पुलिस को बयान भी दिया है, वो सब कुछ जो है वो एक और तरफ है। लेकिन मालिक उमैर अफजल जो है वो तो वहाँ पे मौजूद होता है। सॉरी, इसका शौहर जो है वो उमैर अफजल है, उसका ससुर जो है हाजी शेख अफजल, उसे गिरफ़्तार किया जाता है, थोड़ी देर के लिए रखा जाता है थाने में, फिर उसके बाद छोड़ दिया जाता है क्योंकि बताया जा रहा है कि वो खुद बीमार है, शुगर के मरीज़ हैं। अच्छा, इस खातून ने मरने से पहले अपने हस्बैंड और अपने फादर इन लॉ को टॉर्चर और रेप दोनों के इसके ऊपर इल्ज़ामात लगाए हैं और उसके बाद इस खातून की थोड़ी देर के बाद ये स्टेटमेंट रिकॉर्ड कराने के बाद जो है डेथ हो जाती है। मॉडल टाउन पुलिस जो है उसने रजिस्टर किया केस इस खातून के स्टेटमेंट की बुनियाद पर और उसके बाद जो है मर्डर की शिकें भी इसके अंदर डाली गई और ये सब कुछ किया गया। अच्छा, ये सब कुछ तो हुआ और वीडियो वायरल हुई, सब ने बहुत बुरा भला कहा। फिर उसके बाद एक और स्टोरी सामने आई, उस स्टोरी के बाद कुछ और चीज़ें सामने आई। जो दूसरी स्टोरी सामने आई उसमें ये कहा गया कि इस खातून ने खुद मुबैना तौर पर खुदकुशी की है और चूँकि ये अपने शौहर से और अपने ससुराल से बहुत तंग थी तो इसने उनके ऊपर इल्ज़ाम लगा दिया। लेकिन फिर ये भी कहा जाता है कि एक इंसान मरने से पहले कहाँ ऐसा झूठ बोलता है, जो भी होता है सच ज़ुबान पर आ जाता है। इतनी तकलीफ़ में वो किस तरह से ये सारी बातें कर सकती थी। लेकिन
میں نے یہ تمام تو اسٹوری جاننے کے لیے فون کیا ہمارے بیورو چیف ہیں ایکسپریس نیوز میں، اور انہوں نے پھر کچھ چیزیں جو ہیں وہ میرے ساتھ شیئر کی ہیں. تو جو میری ان کے ساتھ سوال جواب جو گفتگو ہوئے ہیں وہ میں آپ کو سب سنوا دیتی ہوں، اور آپ کو بہتر آئیڈیا ہو جائے گا کہ کیا بیسیکلی ہوا. جی السلام علیکم حافظ شاہد صاحب، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے. یہ بتائیے گا کہ گجرانوالہ میں جو یہ افسوسناک واقعہ ہوا ہے اور یہ لڑکی جو جاں بحق ہوئی ہے جس کے اوپر اس کے سسرال والوں نے شدید ظلم کیا ہے، اصل کہانی کیا ہے؟ دو کہانیاں ابھی تک ہیں، یا تو سسرال والوں نے زہر دیا ہے یا اس نے خود جو ہے زہر لیا ہے اور ان کے اوپر الزام لگا دیا. آپ کے سامنے یہ کیا ایکچوئل سٹوری کیا ہے؟ السلام علیکم مہرین بہن. بات یہ ہے کہ یہ پہلے دن سے ہی یہ سٹوری بالکل واضح ہے کہ اس خاتون نے ویٹ پلس کھائیاں، گندم میں رکھنے والی گولیاں جو ہے نا، اس کا بھائی جو مقدمے کا مدعی بنا ہے، عدنان اس کا نام ہے. عدنان جب اس کو ہاسپٹل میں لے کر آیا ہے تو اس وقت پولیس کو جو پہلی سٹیٹمنٹ اس نے دی ہے، کیونکہ پولیس والا موقع پر ہوتا ہے. اب یہ نہیں ہوتا کہ اگر کوئی بندہ زخمی ہو جائے یا کوئی بندہ پائزننگ کر لیتا ہے، یہ زہر خانی کر لیتا ہے، تو وہ جب آتا ہے ہاسپٹل میں تو پولیس کا بندہ وہاں پر موجود ہوتا ہے، ایک ASI لیول کا. تو وہ پھر متعلقہ تھانے میں فون کرتا ہے کہ ایک آپ کا زخمی آیا ہے، کوئی قتل ہو کے آیا ہے، انجرڈ آیا ہے، یا اس نے زہر کھایا ہے، تو وہ متعلقہ تھانے کو اطلاع کرتا ہے. تو پولیس کو جو پہلی سٹیٹمنٹ اس کے بھائی نے، کرن مریم کے بھائی نے، عدنان نے جو پہلی سٹیٹمنٹ دی تھی، اس نے کہا تھا میری بہن نے گندم میں رکھنے والی گولیاں کھائی ہیں. 5 دن سے اپنے ماں کے گھر میں تھی. خیالی دروازہ جو ہے نا، اس کا گھر ہے، بڑا قبرستان ہے، اس کی گلی میں اس کا گھر ہے. تو اس نے گھر سے ہی کھا لی تھی، تو اس کو لے کر وہ اس کا بھائی وہاں پر آیا ہے. تو پھر چونکہ یہ ان سے ناراض تھی بڑی، اس کی یہ سٹیٹمنٹ ٹھیک ہے کہ میں چند دن پہلے گئی تھی تو میرا جو خامد ہے، جو میرا بیڈ روم ہے، اس کے اوپر چوڑیاں ٹوٹی ہوئی تھی کسی کی، کہ کوئی یہ کسی خاتون کو لے کے آیا اپنے گھر میں اپنے لسٹ کے لیے. تو جس میں یہ رنج ہو کے، ناراض ہو کے گھر آ گئی تھی. گھر میں آگے غصے میں اس نے ویٹ پلس کھا لی اور اسپتال چلے گئی. اور وہاں پر اس کے بھائی نے یہ سٹیٹمنٹ دلوا دی کہ مجھے انہوں نے مارا ہے. ایک سسرال میں تنگ تھی، یہ بالکل ٹھیک ہے. یہ اس کی دوسری شادی تھی، اور اس کا جو خامد ہے وہ بڑا نالائق آدمی ہے، اس کو تنگ واقعی کرتا تھا. لیکن وہ چند دن پہلے اس کو مری شری کشمیر لے کے گیا تھا. جو اس کی عمیر کی آخری سٹیٹمنٹ ہے جو اس نے مجھے ٹیلی فون پر دی تھی، کہ یہ تو میرے ساتھ ہی اس کے، کیونکہ یہاں پر جہاں پہ اس کا گھر ہے، ماڈل ٹاؤن کا علاقہ ہے، لڑکی اس کا سسرال جو ہے وہاں پر دائیں بائیں کیمرے لگے ہوئے ہیں. کیونکہ وہ بیکری ہے، اور بیکری کی بیک سائڈ پہ نا ان کا وہ ہے جہاں پر بیک کرتے ہیں، ان کا پیچھے آپ کہہ سکتے ہیں کارخانہ ہے. تو پیچھے بھی کیمرے لگے ہیں، آگے بھی کیمرے لگے ہیں. تو اس کی گلی میں سے 3-4 دن میں ثابت ہوتا نہیں ہوتا، 4-5 دن پہلے ہی اس کا جانا ثابت ہوتا ہے. اس لیے پولیس نے اس کا باپ، جو لڑکے کا باپ تھا اشرف، اس کو جو ہے شیخ صاحب کو اس لیے نہیں گرفتار کیا، وہ شوگر کا مریض تھا. یہ مقدمہ اس کا 337 درج ہو گیا تھا زہر کھانے کا. اور جب وہ مر گئی تو پھر وہ الٹیمیٹلی، جو کہ اس کی لاسٹ سٹیٹمنٹ تھی، اس کو نزاعی سٹیٹمنٹ کہتے ہیں، اس کی وجہ سے اس کی وہ بڑی ویلڈ ہوتی ہے قانون کی نظر میں. اسی کے مطابق اس کے اوپر وہ FIR 337 سے 302 میں کنورٹ ہو گئی. اس کے باپ کو انہوں نے حراست میں لے لیا. اچھا حافظ شاہد صاحب، آپ جس طرح سے بتا رہے ہیں بڑے ہی افسوسناک واقعہ ہے، لیکن جیسا کہ آپ نے یہ خاص طور پہ کہا کہ جو اس کے اگر کوئی وہ گولیاں کھاتا ہے تو وہ ایک خاص قسم کی ان گولیوں کے اندر بو بھی ہوتی ہے جو منہ سے بھی آنے لگتی ہے، اور جس بو کو محسوس بھی وہاں پہ کیا گیا. جب میری آپ سے پہلے بھی فون پہ بات ہو رہی تھی تو آپ نے بتایا تھا کہ یہ بو جو ہے اس کو محسوس کیا جا سکتا ہے، اور اس کے منہ سے آنے والی بو کے بارے میں پولیس جو اس وقت بتاتی بھی ہے کہ ایسا محسوس ہوتا تھا کہ اس طرح کی گولیاں جو ہے اس نے استعمال کی ہیں. اس کے علاوہ آپ نے بھی کہا کہ اتنی تیز بو ہوتی ہے کہ اگر یہ والی گولیاں اس کو ملا کر دی ہوتی تو وہ ضرور ریکگنائز کر لیتے، وہ ایسا جوس نہ پیتی. تو دونوں صورتوں میں اگر یہی گولیاں پوسٹ مارٹم میں بھی آ جاتی ہیں تو ڈیفینیٹلی یہ خاتون نے خود ہی خودکشی کی ہے. اچھا چلے، اگر یہ ہو جاتا ہے ثابت کہ لڑکی نے خودکشی کی ہے، لیکن وہ عوامل تو تھے نا جنہوں نے اس کو مجبور کیا، تو کیا ایسے میں ان لوگوں کے خلاف کوئی کارروائی ہوگی کہ نہیں؟ کیونکہ ان کی وجہ سے اس نے یہ انتہائی قدم اٹھایا. اور دوسرا یہ کہ یہ جو فیملی ہے ان کے بارے میں، چونکہ آپ وہاں پر ہوتے ہیں گجرانوالہ میں، آپ اچھے گراؤنڈڈ ہے وہاں پر اور بڑے اچھے سے جانتے ہیں، تمام تر چیزیں آپ کے سامنے ہوں گی ڈیفینیٹلی. کس طرح کی یہ فیملی ہے؟ کیا ان کے معاملات ہیں؟ اس کے جو سسرال والے ہیں، جو سسر ہیں، ان کے معاملات اپنے گھر میں ارد گرد لوگ کیا بتاتے ہیں ان کے بارے میں؟ کچھ بتائیے گا. دیکھیں میرین، یہ اخلاقی جرم تو بنتا ہے کہ آپ کے گھر میں بہو ہے تو وہ تنگ ہے.
اگر یہ ثابت ہو جائے کہ میڈیکل میں آ جائے کہ یہ جو پائزننگ ہوئی ہے، ویٹ پلس کھائی گئی ہے، تو یہ 100% جو ہے نا 302 کا مقدمہ ختم ہو جائے گا. قانون اس کو بالکل کوئی قدغن نہیں لگاتا کہ اس کے خامد کو گرفتار کیا جائے، سوائے اس کے کہ سوسائٹی جو ہے اس کو لان تان کرے گی کہ تمہاری وجہ سے خاتون نے زہر کھایا ہے یا اس کی موت ہو چکی ہے. قانون کی نظر میں یہ جرم نہیں ہے، اخلاقی طور پر یہ بڑی بری بات ہے. یہ ایسے ہی ہے جیسے کوئی اپنے بھائی کو مار رہا ہے، تو یہ جرم نہیں ہے. اخلاقی طور پہ لوگ برا کہتے ہیں کہ یار تم اپنے باپ سے بدتمیزی کر رہے ہو، بڑے بھائی کو گالیاں دے رہے ہو، تو جرم نہیں ہے، اخلاقی طور پہ برا ہے. یہ جو فیملی ہے عمیر کی، یہ پہلے سے شادی شدہ ہے. اس کی 2 بیٹیاں ہیں جو یہی پال رہی تھی، یہی چلا رہی تھی. اب ساری جو کہانی ہے وہ اسی کے ذریعے سامنے آتی ہے. اور اگر یہ بات کی جائے کہ عمیر کی فیملی کیسی تھی، تو عمیر تھوڑا سا سائیکو ہے. عمیر پہلے ایک بیکری چلاتا تھا، پھر اس کے بعد اس نے لاء کر لیا. لاء کرنے کے بعد اس کا تھوڑا سا مزاج وہ کلا والا ہو گیا، اور وہ بات بات پہ بدتمیز کرنا، لوگوں کو دھمکیاں دینا. اس نے اپنا وتیرہ بنا لیا تھا. جب اس کی بیکری تھی تو فوڈ ڈپارٹمنٹ اس کو تنگ کرتا تھا، لیکن اس نے اپنا لاء کا بڑا سا کر کے لکھ کے لگایا ہوا تھا، تو جس کی وہ اپنی دھونس سے ماتا تھا. یہی دھونس اس کی بیوی نے بولی ہے، یہی ہم بھی پہلے کہتے رہے ہیں کہ عمیر ایک بدتمیز آدمی ہے، پراؤڈی آدمی ہے. گھر میں بھی یقیناً اس کا جو رویہ ہے وہ ٹھیک نہیں تھا، لیکن چونکہ جس جگہ پہ یہ گھر واقع ہے، اس کے دائیں بائیں جو ہے نا، جو گھر والے ہیں وہ انفارمیشن شیئر نہیں کرتے. اس کا گھر بڑا ہے، اگر اندر یہ شعور بھی کرتے ہوں گے تو باہر تک اس کی آواز نہیں جاتی ہوگی. بظاہر اس کا جو رویہ ہے خامد کا بالکل ٹھیک نہیں ہے. اسی کے رویے سے، اس کے باپ کے رویے سے تنگ آ کر سسرال کے ماں اس کی عمیر کی مر چکی ہے. باپ اور یہ تھے، یہ اس کی بیٹیاں تھیں. خاتون کے بقول اس کا رویہ بالکل ٹھیک نہیں تھا، اور یہ بات بالکل ثابت بھی ہوتی ہے. ظاہر ہے رویہ نہیں ٹھیک ہوگا، یا اس کے خلاف جو کمپلین میں نے پہلے بتائی ہے کہ اس کا کریکٹر ٹھیک نہیں تھا، جس سے وہ ناراض رہتی تھی، ناراض ہو کر ہی گئی. اور اس نے دل برداشتہ ہو کر کہ میں اس کی بیٹیاں بھی پال رہی ہوں، اس سے اتنی میں کیئر بھی کرتی ہوں، لیکن اس کے باوجود بھی یہ میرے ساتھ نہیں صحیح چل رہا، فیئر نہیں ہے، جس کی وجہ سے اس نے گولیاں شولیاں کھائیں. اس کو مارا پیٹنے والی بات بالکل ٹھیک نہیں ہے. جی بہت شکریہ حافظ شاہد صاحب آپ کا، تھینک یو سو مچ. آپ نے ہمارے ساتھ تمام تر انفارمیشن شیئر کی، اور ناظرین میں نے کوشش کی ہے کہ جو فرسٹ ہینڈ انفارمیشن ہے وہ آپ تک پہنچاؤں، اور وہ باتیں نہیں جو لوگ اسپیکولیشنز کر رہے ہوتے ہیں، بلکہ ہمیشہ اپنے چینل سے میری کوشش ہوتی ہے کہ ایگزیکٹ انفارمیشن آپ کو ڈائریکٹ سورس سے فرسٹ انفارمیشن آپ کو لے کر دوں. تو یہ جناب تمام تر کہانی ابھی تک کی. اس کے علاوہ جب پوسٹ مارٹم رپورٹ آئے گی اس میں کیا آتا ہے وہ سب بھی آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.